بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا واصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. جس نے یہ پڑھا جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله. جز اللہ عنا محمدا ما هو اهله. تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ 70 فرشتوں کو مأمور کر دیتا ہے اور ان کو تکلیف میں ڈالتا ہے کہ وہ اس شخص کے لیے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے رہیں. کس شخص کے لیے؟ جو شخص یہ پڑھتا ہے جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ. 70 فرشتے اس کے لیے 1000 دن تک نیکیاں لکھنے میں مصروف رہتے ہیں. اللہ تعالی عمل کی توفیق دے.